مسند احمد میں حدیث ہے، ایک صحابی تابعین کے جھرمٹ میں آئے نا، تو تابعین نے کہا کہ حضرت کوئی ایسی حدیث سنائے جو آپ نے خود حضور سے سنی ہو. تو دیکھیں وہ صحابی بھی کیسے تھے، ان کو یہ اندازہ ہوا کہ یار یہ لوگ تو بچارے تھوڑے سے وقفے سے ہی صحابی ہونے سے رہ گئے نا، یعنی تابعین کچھ عرصہ پہلے پیدا ہو جاتے، حضور کو دیکھ لیتے. تو انہوں نے نا ایسی حدیث سنائی جس سے ان کا دل خوش ہو جائے. انہوں نے کہا پھر سنو، ہم ربیع الاسلام کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، حضرت ابو عبیدہ ابن جرہ بھی موجود تھے عشرہ مبشرہ میں سے. نبی علیہ السلام نے فرمایا، جانتے ہو سب سے بہتر ایمان کس کا ہے؟ تو ابو عبیدہ نے کہا یا رسول اللہ ہمارا ہے نا، ہم نے آپ کی صحبت کی، آپ کے ساتھ مل کر جنگیں کی. آپ نے فرمایا نہیں، سب سے بہتر ایمان ان لوگوں کا ہے جو تمہارے بعد آئے.